दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलामु अलैकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। दुर्रे शहवार तौसीफ से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर आज़म ने कहा है कि शहरियों में तहफ़्फ़ुज़ का एहसास पैदा करते हुए मुल्क की तरक्की में पुलिस का कलीदी किरदार है। सदर ने मुल्क की मजमूई तरक्की में ख़वातीन के किरदार की अहमियत पर जोर दिया है। वज़ीर ख़ारिजा ने कहा है कि बाज़ क़ुव्वतें पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करना चाहती हैं। कौमी सलामती के मुआविन ख़ुसूसी ने मौशी तौर पर तरक्की करते हुए अफ़ग़ानिस्तान के लिए पाकिस्तान के ताउन का इयादा किया है। पाकिस्तान ने गुज़िश्ता रोज़ कंट्रोल लाइन के साथ काबिज़ भारतीय फ़ौज की जानिब से जंगबंदी मुआहदे की खिलाफ वर्जियों पर भारत से शदीद एहतजाज किया है। मुमताज़ गुलकारा और अदाकारा नूर जहां की 19वीं बरसी आज मनाई जा रही है। और अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि शहरियों में तहफ़्फ़ुज़ का एहसास पैदा करते हुए मुल्क की तरक्की में पुलिस का कलीदी किरदार है। आज पुलिस लाइन्स इस्लामाबाद में पुलिस की पासिंग आउट परेड की तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि अमन और सलामती, तरक्की और खुशहाली के लिए बुनियादी शराइत हैं। वज़ीर आज़म ने कहा कि पुरअमन फ़ज़ा से सरमायाकारों का एतमाद बढ़ता है और वो सरमायाकारी करते हैं। इमरान खान ने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा में पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की हुकूमत ने पुलिस का निज़ाम तब्दील किया और वहाँ अब लोग पुलिस को इज्जत देते हैं। उन्होंने कहा कि वो इसी तरह की तब्दीली पूरे मुल्क में देखना चाहते हैं। उन्होंने कहा कि पुलिस आम आदमी के साथ भी अहम शख्सियत जैसा रवैया रखे। वज़ीर आज़म ने इस्लामाबाद पुलिस के अहलकारों के लिए सेहत कार्ड की सहूलत का ऐलान किया। उन्होंने कहा कि कार्ड के हामिल अहलकार किसी भी अस्पताल में 10 लाख रुपए तक इलाज मुआलजे की सहूलत हासिल कर सकेंगे। वज़ीर आज़म ने कहा कि हुकूमत ने 17 साल बाद मुसलसल 5वें माह के लिए मुल्क के हिसाबात जारिया के खसारे को सरप्लस में तब्दील करते हुए इक़्तिसादी महाज पर बड़ी कामयाबी हासिल की है। उन्होंने कहा कि हुकूमत मुल्क के कर्ज़ों के तनाज़ुर में अखराजात पर काबू पाने की पॉलिसी पर अमल पैरा है। उन्होंने कहा कि ऐवान वज़ीर आज़म के अखराजात में 60% तक कमी की गई है। इसी तरह वफाकी हुकूमत के अखराजात भी कम हुए हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि हुकूमत बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों के मसाइल हल करने, कारोबार में आसानी पैदा करने, पाकिस्तान में बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों की सरमायाकारी को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने और राय शुमारी में उनकी शिरकत को तरजीह देती है। वो बरतानवी दारुल उमरा के रुकन लॉर्ड आमिर सरफराज से गुफ्तगू कर रहे थे, जिन्होंने आज इस्लामाबाद में उनसे मुलाकात की। उन्होंने पाकिस्तान और बरतानिया के दरमियान ताल्लुकात को मज़ीद मुस्तहकम बनाने के तरीक़ों पर तबादला ख्याल किया। वज़ीर आज़म ने कम उम्री में दारुल उमरा का रुकन मुकर्रर होने पर लॉर्ड आमिर सरफराज को मुबारकबाद दी। लॉर्ड आमिर सरफराज का शुमार कम उम्र तरीन लॉर्ड्स में होता है। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने मुल्क की मजमूई तरक्की में ख़वातीन के किरदार की अहमियत पर जोर दिया है। वो आज इस्लामाबाद में सिमती इम्तियाज़ के खात्मे और ख़वातीन को कानूनी, मौशी और समाजी तौर पर बाइख्तियार बनाने के लिए कौमी इक़दामात के बारे में एक कॉन्फ्रेंस में इज़हार ख्याल कर रहे थे। सदर ने कहा कि ख़वातीन को मौशी तौर पर मजबूत बनाए बगैर बाइख्तियार नहीं बनाया जा सकता। उन्होंने कहा कि ख़वातीन की मौशी सरगर्मियों में उनकी हौसला अफजाई करने की ज़रूरत है। उन्होंने ख़वातीन के समाजी तहफ़्फ़ुज़ पर भी जोर दिया। सदर ने कहा कि पाकिस्तान के आइन में ख़वातीन के हकूक़ की मुकम्मल ज़मानत दी गई है। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा है कि बाज़ क़ुव्वतें पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करना चाहती हैं। आज मुल्तान में हज़रत शाह रुकन आलम सुहरवर्दी रहमतुल्लाह अलैह के उर्स की इख्तितामी तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि ये क़ुव्वतें बारहा बेनकाब हो रही हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान ने बाज़ क़ुव्वतों की तरफ से पाकिस्तान के खिलाफ साजिशों से मुताल्लिक़ शवाहिद पर मबनी दस्तावेज़ के ज़रिए अक़वाम मुत्तहिदा को आगाह किया है और यूरोपीय यूनियन डिसइन्फोलैब की तरफ से जारी हालिया रिपोर्ट में इस प्रोपेगेंडा मुहिम को बेनकाब किया है, जिसका मकसद पाकिस्तान की साख को नुकसान पहुँचाना है। सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए वज़ीर ख़ारिजा ने कहा कि हुकूमत हिज़्ब इख्तिलाफ़ की जमातों के साथ मुज़ाकरात के लिए तैयार है, ताहम उन्हें मुक़दमात के बजाय कौमी मामलात पर मुज़ाकरात करना होंगे। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक सियासी जमात है और हम जमहूरी इक़्तिदार की पासदारी करते हुए हिज़्ब इख्तिलाफ़ की एहतजाजी तहरीक का सामना करेंगे।
قومی سلامتی کے بارے میں معاون خصوصی ڈاکٹر معید یوسف نے معاشی لحاظ سے ترقی کرتے ہوئے افغانستان کے لیے پاکستان کے تعاون کا اعادہ کیا ہے۔ آج اسلام آباد میں پاکستان افغانستان ٹریک 2 مذاکرات کی نشست کی صدارت کرتے ہوئے انہوں نے وزیراعظم عمران خان کے اس موقف کا اعادہ کیا کہ افغانستان میں تنازع کا کوئی فوجی حل نہیں ہے۔ معاون خصوصی نے کہا کہ پاکستان اور افغانستان ایسے ہمسائے ہیں جن کے مفادات مشترک ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کا یہ پختہ یقین ہے کہ دونوں ملکوں کی معاشی خوشحالی ایک دوسرے سے منسلک ہے۔ اطلاعات و نشریات کے وزیر شبلی فراز نے کہا ہے کہ پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ میں موقع پرست گروپوں کی مختلف اور الگ الگ سمتیں ہیں۔ آج ایک ٹویٹ میں انہوں نے کہا کہ حکومت کے خلاف تحریک چلانے والے عناصر کو خود اپنے خلاف تحریکوں کا سامنا ہے، اور جمعیت علماء اسلام فے کے رہنماؤں مولانا شیرانی اور حافظ حسین احمد کے بیانات اس بات کا ثبوت ہیں۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ وہ ذاتی مفادات کو ترجیح دینے والوں کو ہزیمت کے سوا کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ وہ دعا گو ہیں کہ حزب اختلاف اقتدار کے حصول کے بجائے عوام کے مسائل سمجھے۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ دفتر خارجہ نے آج بھارت کے ناظم الامور کو طلب کر کے کنٹرول لائن کے ساتھ قابض بھارتی فوج کی جانب سے جنگ بندی معاہدے کی خلاف ورزیوں پر پاکستان کا شدید احتجاج ریکارڈ کرایا۔ ایک بیان میں دفتر خارجہ کے ترجمان زاہد حفیظ چودھری نے کہا کہ کنٹرول لائن کے ہاٹ سپرنگ اور جن روڈ سیکٹروں میں قابض بھارتی فوج کی جانب سے بلا امتیاز اور بلا اشتعال فائرنگ سے ایک بے گناہ شہری شہید اور 3 زخمی ہو گئے تھے۔ ترجمان نے کہا کہ قابض بھارتی فوج کنٹرول لائن اور ورکنگ باؤنڈری کے ساتھ بھاری توپ خانے، مارٹر گولوں اور خودکار ہتھیاروں سے شہری آبادی کو مسلسل نشانہ بنا رہی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ 2020 میں قابض بھارتی فوج نے آج تک جنگ بندی معاہدے کی 312 خلاف ورزیاں کی، جن کے نتیجے میں 28 افراد شہید اور 253 بے گناہ شہری شدید زخمی ہوئے۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں جموں و کشمیر پیپلز لیگ نے کشمیریوں کی امنگوں کے مطابق کشمیر کا مسئلہ حل کرانے پر زور دیا ہے۔ جموں و کشمیر پیپلز لیگ کے ترجمان نے سری نگر سے جاری ایک بیان میں کہا کہ بھارتی فوج کی جانب سے قتل و غارت، گرفتاریاں اور فوجی کارروائیاں کشمیریوں کو اپنی سرزمین پر بھارت کے غاصبانہ قبضے کے خلاف آواز بلند کرنے سے نہیں روک سکتی۔ افغانستان کے دارالحکومت کابل میں نامعلوم مسلح افراد کی فائرنگ سے فری اینڈ فیئر الیکشن فورم کے چیف ایگزیکٹو آفیسر یوسف رشید ہلاک ہو گئے۔ ادھر کابل میں سڑک پر نصب ایک بم دھماکے میں ایک پولیس افسر ہلاک جبکہ 2 زخمی ہو گئے۔ ممتاز گلوکارہ اور اداکارہ میڈم نور جہاں کی آج 19ویں برسی منائی جا رہی ہے۔ میڈم نور جہاں نے 35 سال سے زائد کے عرصے تک فلم انڈسٹری پر حکمرانی کی اور اردو، پنجابی اور سندھی فلموں کے لیے تقریباً 6000 گیت گائے۔ انہوں نے خود کو جنوبی ایشیا میں اپنے دور کی بہترین اور سب سے زیادہ بااثر گلوکارہ کے طور پر منوایا اور انہیں ملکہ ترنم کا خطاب بھی دیا گیا۔ انہیں 1957 میں اداکاری اور گلوکاری کی صلاحیتوں کے اعتراف میں صدارتی ایوارڈ سے نوازا گیا۔ نور جہاں کا انتقال 23 دسمبر 2000 کو حرکت قلب بند ہونے کے باعث ہوا اور انہیں کراچی میں سپرد خاک کیا گیا۔ ریڈیو پاکستان آج شام 4:05 پر اپنے قومی پروگرام میں ملکہ ترنم نور جہاں کی برسی کے سلسلے میں موسیقی کا فیچر پروگرام نشر کرے گا۔ موسم محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک جبکہ شمالی علاقوں اور شمالی بلوچستان میں شدید سرد رہے گا۔ پنجاب کے میدانی اور سندھ کے بالائی علاقوں میں رات کے وقت دھند چھائی رہنے کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض بڑے شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد 19 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور اور پشاور 20، کراچی 27، کوئٹہ 10، گلگت 8، مری 11 اور مظفر آباد 17 ڈگری سینٹی گریڈ۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر کے بارے میں محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق جموں، اننت ناگ، شوپیاں اور بارہمولہ میں موسم سرد اور خشک جبکہ سری نگر، پلوامہ اور لیہ میں مطلع جزوی طور پر ابرآلود اور موسم سرد اور خشک رہے گا۔ آج ریکارڈ کیے گئے درجہ حرارت: سری نگر، پلوامہ اور بارہمولہ میں -1 ڈگری سینٹی گریڈ، جموں 15، لیہ -18، شوپیاں اور اننت ناگ میں 5 ڈگری سینٹی گریڈ۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر۔ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ شہریوں میں تحفظ کا احساس پیدا کرتے ہوئے ملک کی ترقی میں پولیس کا کلیدی کردار ہے۔ صدر نے ملک کی مجموعی ترقی میں خواتین کے کردار کی اہمیت پر زور دیا ہے۔ وزیر خارجہ نے کہا ہے کہ بعض قوتیں پاکستان کو غیر مستحکم کرنا چاہتی ہیں۔ قومی سلامتی کے معاون خصوصی نے معاشی طور پر ترقی کرتے ہوئے افغانستان کے لیے پاکستان کے تعاون کا اعادہ کیا ہے۔ پاکستان نے گزشتہ روز کنٹرول لائن کے ساتھ قابض بھارتی فوج کی جانب سے جنگ بندی معاہدے کی خلاف ورزیوں پر بھارت سے شدید احتجاج کیا ہے۔ ممتاز گلوکارہ اور اداکارہ نور جہاں کی 19ویں برسی آج منائی جا رہی ہے۔
اور اسی کے ساتھ اب تک کی خبریں ختم ہوئیں. مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے ہماری ویب سائٹ ہے radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر آپ براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ